अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इनका इलेक्शन डे वाले दिन धांधली का सारा मंसूबा लीक हो गया है। एक अंदर के भेदी ने ख़त लिखकर अवाम तक बात पहुंचाने की खातिर सारा भांडा फोड़ दिया है। सब आरोज मैनेज्ड हैं, लेकिन किसी एक हलाली ने यह ख़त लिखकर इलेक्शन कमीशन और उनके सहूलतकारों की मंसूबाबंदी बेनकाब कर दी है। मैं आपके सामने रखता हूं सारी तफसील के किस तरीके से कैसी फनकारी डाली जा रही है कि वोट आप डालेंगे तहरीक इंसाफ को और निकलेगा नून लीग का। आपको बताता हूं सारा, ताकि अवाम की जितनी ज़्यादा आगाही होगी उतना ज़्यादा धांधली के मंसूबे नाकाम होंगे। आपकी ताकत के आगे ये ढेर हैं, इसलिए ये डरे हुए हैं, घबराए हुए हैं, ये बुज़दिल लोग हैं। लेकिन इससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट मालूमात आपको देना चाहता हूं, क्योंकि लोगों में सब्र नहीं होता पूरी वीडियो देखने का। ये इंपॉर्टेंट मालूमात आपके लिए इसलिए लेकर आता रहता हूं कि पाकिस्तान की आज़ादी और ग़ुलामी गैरत और बेगैरती का फ़ैसला होना है। गैरतमंद ने क्या करना है ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। तो मेरे पाकिस्तानियों, इस तस्वीर को पहले गौर से देखिएगा। एक इस्लामी हिजाब में मौजूद खातून लगड़ भगड़ में घिरी हुई है। इस तरह अदालत में इसे लगड़ भगों ने रुसवा करने की कोशिश की है। ये सीन देखें और इसके बाद आपको गुस्सा आना चाहिए कि ये आपकी माँ, बहन, बेटी या बीवी भी हो सकती थी, क्योंकि जब आप वक्त के फिरौन को सजदा नहीं करेंगे तो वो ये करवाएंगे आपसे। इमेजिन करें कि आपकी बीवी को कोई ऐसे अदालत के दरमियान खड़ा कर दे और कहे कि आपका इसके साथ निकाह नहीं है, आपको कैसा महसूस होगा? आपकी माँ, बहन, बेटी में से किसी के साथ ये हो, आपको कैसा महसूस होगा? इसी दर्द को महसूस करके आपने अगले स्टेप सब लेने हैं। सबसे पहले तो तहरीक इंसाफ ने यह नंबर दिया है, ये नोट कर लें। यह पाकिस्तान के किसी भी कोने से 0516133331 ये आप नंबर मिलाएंगे। अगर मुल्क से बाहर हैं तो +92 के साथ ये सारा नंबर आप मिलाएं। और आपको अपने हलके के बारे में, अपने उम्मीदवार के निशान के बारे में किसी किस्म की भी मालूमात चाहिए, वो आपको इस नंबर से मिल जाएंगी। ये इसलिए किया गया है कि ये ऐप में भी गड़बड़ कर सकते हैं, इलेक्शन वाले दिन इंटरनेट भी बंद कर सकते हैं, जिसका इंतज़ाम किया गया है। अब आपको हल्का मालूम करना है तो आपको 8300 पर अपना शनाख्ती कार्ड मैसेज करना है और आपको सारी मालूमात मिल जाएंगी। 2.5 रुपये आपका बैलेंस मोबाइल के अंदर होना ज़रूरी है, ये बताया जा रहा है। आपने उस पर मैसेज करके सारी मालूमात लेनी है कि आपका हल्का कौन सा है, आपका घराना नंबर कौन सा है, ब्लॉक कोड कौन सा है, आपका पोलिंग स्टेशन कौन सा है। ये आप सबको पता चल जाएगा। उसके बाद वही मालूमात आपके पास होंगी। सिर्फ आपको मालूम करना होगा कि मेरा उम्मीदवार कौन सा इस हलके में है। आप जाएंगे, आपका हलका नंबर आपको मोबाइल पे पहले आ चुका होगा। आप इमरान खान के फेसबुक आईडी पे मैसेज करें। फॉर एग्जांपल आप NA23 लिखेंगे तो आपको उसका सिंबल आपके सामने आ जाएगा नाम के साथ। ये टोटल इतनी सी कहानी है, इतना सा खेल है। ये चंद मिनट की गेम है, लेकिन आपके मुस्तकबिल का सवाल है। नाज़रीन इकराम, आपके सामने मैं ये बात रखना चाहता हूं कि इनकी कौन सी साजिश, इनका कौन सा मंसूबा सामने आया है। इलेक्शन कमीशन ने अपने इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम का ट्रायल रन किया है, बार बार किया है, हर दफ़ा मसाइल आए हैं, लेकिन इस बार जो रिपोर्ट आई है वो नाकाबिले यकीन हद तक बता रही है कि किस हद तक रिगिंग की गई है और कौन सा अफसर इसमें मुबैना तौर पर इन्वॉल्व है, वो मैं आपके सामने रखता हूं। रिपोर्ट में लिखा गया है कि NA197 के जो पोलिंग पर्सनल्स हैं उनका डाटा हमने डाला उस मशीन में। कहता है कि हमें सरप्राइज मिला कि जो एम्प्लॉयड स्टाफ है हमारा इलेक्शन कमीशन का, उसका जो डाटा हमने मशीन में डाला वो मिसिंग था, गायब हो गया, पता नहीं कहां गया। आगे वो कहते हैं कि सिस्टम की इस कमजोरी ने बड़े इश्यूज खड़े कर दिए हैं और सवालिया निशान खड़े हो गए हैं कि क्या ये सॉफ्टवेयर काबिल भरोसा है, क्या ये काबिल कबूल होगा। इससे एक और चीज साबित होती है कि या तो ये सिस्टम मुकम्मल तौर पर फेल है या इस सिस्टम को पर्दे के पीछे बैठ के कोई और कंट्रोल कर रहा है। और ये है असल रिपोर्ट। इस सिस्टम को पर्दे के पीछे बैठ के कोई और कंट्रोल कर रहा है। यानी आप डालेंगे ये कि ये वोट आए हैं हल्के से और सिस्टम फाइनल रिजल्ट से पहले पहले वो सारा कुछ बदल देगा, तब्दील कर देगा। यानी ऐसे नहीं है कि फाइल आपने अपलोड कर दिया तो वो पक्की रहेगी अपलोड, कोई उसको चेंज नहीं कर सकता। बल्कि कोई भी फाइल जो अपलोड हुई होगी, फॉर एग्जांपल फॉर्म 45 की पिक्चर लेके
فار ایگزامپل پریزائڈنگ آفیسر بھیج دیتا ہے آرو کے دفتر اور وہاں سے نتیجہ بھیج دیا جاتا ہے فائنل، تو جو فائنل ایک دفعہ جب چلی جائے وہ پکچر جو ہوگی، سسٹم ایسا ہونا چاہیے کہ کوئی بھی دوبارہ اس کو ایکسیس نہ کر سکے، ان ایکسیسیبل ہو، ریڈ اونلی فائل ہو، کوئی بھی بندہ اس میں چینج نہ کر سکے، ڈیلیٹ نہ کر سکے، تبدیل نہ کر سکے. لیکن ایسا نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ جو بھی حقیقی نتائج یہاں سے بھیجے جائیں گے، اندر اگلے فارمز تیار ہوں گے اور وہ اپلوڈ کر دیے جائیں گے تاکہ سسٹم کے اندر بتایا جا سکے کہ اصل میں تو یہ نتیجہ آیا ہے. یہ گیم یہ ڈال رہے ہیں. کہتا ہے کہ یہ سافٹ ویئر ہمارے لیے درد سر بن گیا ہے اور تمام آروز کے لیے درد سر بن گیا ہے. اب یہ ڈسٹرکٹ کمبر شداد کوٹ کے ایک غیرت مند آرو نے یہ بتایا ہے، ڈسٹرکٹ کمشنر نے. لیکن ہر جگہ غیرت مند لوگ نہیں بیٹھے ہوتے، پھر بھی اطلاعات یہ ہیں جو الیکشن کو کور کرتے ہیں. فہیم اختر صاحب وہ یہ کہتے ہیں کہ ایسے کئی لیٹرز آئے ہیں جو دبا دیے گئے ہیں. چیف الیکشن کمشنر جو واٹس ایپ گروپ بنایا ہوا ہے آروز کا، اس میں سب کو یہی کہہ رہے ہیں کہ ٹھنڈ رکھو، کوئی ایسی بات نہ کرو. لیکن یہ گیم عوام کے سامنے آ گئی ہے. اس کا تدارک کیا ہے اب آپ نے یہ سمجھنا ہے. ناظرین کرام، پولنگ ڈے والے دن پولنگ ایجنٹ سب سے طاقتور ہوتا ہے. اگر وہ تگڑا ہو اور ڈٹ کے بیٹھا رہے اندر، اور گنتی کے بعد جو فائنل فارم ہوتا ہے وہ دستخط کروا کے وصول کر لے، بعد میں جو بھی نتیجے تبدیل ہوں، آپ وہ سارے فارم اگر اکٹھے کر کے کسی بھی عدالت جائیں گے، ٹریبیونل جائیں گے، وہ کوئی اور رزلٹ دے ہی نہیں سکتے. آپ کے فارمز کی بیس پر رزلٹ آئے گا کیونکہ وہ فائنل اتھارٹی ہوتا ہے. اس کے بعد چینجنگ ہو سکتی ہے، تبدیلی ہو سکتی ہے، اور پھر شک ہوگا تو ووٹ کاؤنٹ ہو جائیں گے. اور ووٹ کاؤنٹ میں اتنی بڑی دھاندلی نہیں کی جا سکتی جب 60% سے زیادہ انشاءاللہ ٹرن آؤٹ ہوگا. سو پلیز اپنے حلقے کے امیدوار کا پولنگ ایجنٹ بنے. خواتین آگے آئیں، مرد بھی آگے آئیں، تاکہ آپ اپنے ملک کو حقیقی آزادی دلا سکیں. آپ کو پتہ ہے کہ یہ سب کچھ کہاں سے کنٹرول ہو رہا ہے؟ یہ سب کچھ نادرا سے کنٹرول ہو رہا ہے. الیکشن کمیشن یہ جو سافٹ ویئر استعمال کر رہا ہے، اس کا سرور بھی اور سارا سسٹم نادرا سے کنٹرول ہو رہا ہے. اور نادرا کو اس ٹائم ایک حاضر سروس جرنیل کنٹرول کر رہا ہے. آپ کو پتا ہے کہ نادرا کے جو سابق چیئرمین تھے انہوں نے استعفیٰ دیا تھا اور دبے لفظوں میں انہوں نے یہ بتایا تھا کہ مجھ سے کچھ ایسا کروانے کا کہا جا رہا ہے جو میں نہیں کر سکتا. وہ یہی کام تھا، بیک اینڈ پہ سارا کنٹرول حاصل کرنا، عوام کا ڈیٹا تبدیل کرنا، عوام کو ادھر سے اٹھا کے ادھر پھینکنا، ادھر سے ادھر پھینک کر تبدیلیاں کرنا. یہ سب کچھ نادرا سے کیا گیا ہے اور کروایا جا رہا ہے. اب کیونکہ یہ پلان ایکسپوز ہو گیا ہے، کوئی بھی پلان جب ایکسپوز ہو جاتا ہے ایونچولی وہ سسٹم شکست کھا جاتا ہے. ہمارا کام ہے پلان ایکسپوز کرنا، اور آپ بھیڑ بکریاں نہیں ہیں. یہ مت سوچیں کہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. اگلا پلان بھی میں آپ کو بتا دوں، رپورٹ آئی ہے کہ جو کور کمانڈر ہاؤس تھا لاہور میں، وہاں تقریباً 100 سے زیادہ گاڑیاں تباہ کی ہیں لوگوں نے، اور جو بلڈنگ کا 1.5 ارب روپے کا نقصان کیا ہے لوگوں نے. اور گاڑیوں کو بھی جو دوبارہ لینا پڑے گا، تقریباً 1 سے 1.5 ارب کی وہ گاڑیاں آئیں گی. یہ کہا جا رہا ہے ہر گاڑی کی قیمت کروڑ سے زیادہ لگائی گئی ہے. اتنی مہنگی 100 سے زیادہ گاڑیاں ایک کور کمانڈر کے گھر کیا کر رہی تھیں؟ کور کمانڈر کی زیادہ سے زیادہ تنخواہ کیا ہوگی؟ 5 لاکھ 10 لاکھ. وہ کہاں سے 100 یا 105 گاڑیاں رکھ رہا تھا اپنے پاس؟ تو نیکسٹ یہ ہے کہ تحریک انصاف کو الیکشن سے این 1-2 دن پہلے، یہ ہو سکتا ہے، این ممکن ہے، آخری رات کو یہ کر سکتے ہیں، تحریک انصاف کو کالعدم جماعت قرار دے دیں. اب اس کا فیصلہ سپریم کورٹ نے کرنا ہوتا ہے. لیکن چونکہ اناؤنسمنٹ ہو جائے گی، میڈیا پہ آ جائے گا کالعدم کا، تو لوگ کنفیوز نہ ہو جائیں کہ پی ٹی آئی کالعدم ہو گئی ہے. ووٹ ڈالنے کا فائدہ نہیں ہے. ووٹ آپ نے ہر صورت ڈالنا ہے، کیونکہ یہ ان دنوں کالعدم کر نہیں سکتے، اعلان صرف کر سکتے ہیں. بعد میں کالعدم کر بھی دیں تو جو آزاد لڑے ہوئے ہیں وہ سارے کینڈیڈیٹ کسی بھی اور پارٹی میں جا سکتے ہیں جہاں عمران خان کہیں گے، اگر وہ ڈٹ کے کھڑے رہے. اور زیادہ تر قرآن پہ بھی حلف اٹھا رہے ہیں، ریٹن ایفیڈیوٹ بھی دے رہے ہیں کہ ہم عمران خان کے ساتھ وفاداری کریں گے. اس کے بعد آپ کو کم از کم شک کرنے کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہ جاتی. آپ اپنا ووٹ دیں، اپنا کام کریں. ابابیل کا لشکر بنیں جو اپنے حصے کا کنکر پھینکتا ہے. نیچے ہاتھیوں کے ساتھ کیا ہونا ہے اس کی فکر اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیں. کیا کبھی کنکروں سے بھی ہاتھی مارے جا سکتے ہیں؟ لیکن ابابیلوں کے لشکر نے یہ کیا تھا. آپ نے بھی یہی کام کرنا ہے. آپ نے اس ہاتھی کو اپنے چھوٹے چھوٹے کنکروں سے مارنا ہے
جو اس ٹائم پورس کا ہاتھی بن چکا ہے اور اپنے ہی لوگوں پہ چڑھ دوڑا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔